बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस एक और वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हैं। नाज़रीन, पाक फ़ौज के जवानों की कुर्बानियों को देखा जाए तो उसका कोई शुमार नहीं है। क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक ये सिलसिला जारी है। जैसा कि आपको पता है, इस मुल्क की बुनियादों में ही लाखों शहीदों का खून है। जिस तरह इसको बनाने के लिए हमें कुर्बानियाँ देनी पड़ी, आज इसकी सालमियत के लिए भी हमें कुर्बानियाँ देनी पड़ रही हैं। तो नाज़रीन, वतन अज़ीज़ का हर बंदे की ये ख्वाहिश है कि हमारी कुर्बानी से अगर वतन महफूज रहता है या इस वतन की सलामती के लिए हमें अपना खून देना पड़े, तो हर पाकिस्तानी खुशी से ये कुर्बानी देता है, क्योंकि हर पाकिस्तानी को पता है कि ये हमारा मदीना सानी है। ये 27वीं रात को अल्लाह ताला ने हमें अता किया और इसकी सलामती और इसकी हिफाजत हमारे ईमान का निसफ़ हिस्सा है। तो आज जिस शहीद की फैमिली के हम घर पे आए हुए हैं, ये सिपाही नूरुल हसन शहीद हैं। ये कश्मीर में शहीद हुए थे। तो आज हम उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए उनके घर पे मौजूद हैं। मेरे साथ उनके भाई और वालदा मोहतरमा हैं। तो उनसे अपने हीरो के बारे में पूछेंगे, उनकी ज़िंदगी के हवाले में, बचपन से लेकर शहादत तक का जो उन्होंने सफ़र किया, किस तरह के वो इंसान थे, फिर किस तरह अल्लाह ने उनको इतना बड़ा मकाम दिया, इतने बड़े मकाम के लिए चुना। तो नाज़रीन, ये गिने चुने लोग होते हैं जिनको अल्लाह ताला इस रास्ते में कबूल करता है, उनको इतनी बड़ी सादत देता है। तो आज हम सिपाही नूरुल हसन शहीद के हवाले से बात करेंगे। इनके वालिद मोहतरम हयात नहीं हैं, बाप बेटा अल्लाह की जन्नतों में खुश होंगे इंशाअल्लाह। तो उनकी वालदा और भाई से ही बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम बहन जी। अच्छा, नूरुल हसन के बारे में बताइए कि किस तरह का वो बच्चा, आपने उसको देखा, पाला पोसा, हर बड़ा किया आपने, तो किस तरह का बच्चा था बाकी बेटों की निस्बत? खेलदा भी हुंदा सीगा, पढ़न भी जांदा हुंदा सी, जी जी, काम भी कर लैंदा जिद्दन छुट्टी होनी। अच्छा अच्छा, ते छुट्टी आके फिर उन्हें खेडन चल जाना, काम भी टाइम ना करना जी जी, ते अपने जिथे कहना उत्थे जाना, दस के जाना। खेडन दा बड़ा शौक सी उन्हें। होर जदों शहीद होया उदों भी इदां ही होया, काम ते भी जाना जी जी, ते बिजली दा काम सिक्खिआ सीगा। उत्थे जदों आना ते फौज च 9वीं च पेपर दिते, 10वीं च होया सी जदों मुंडियां दे नाल रल के चले गया। जी जी, ते सानू नहीं सी पता, सानू जदों कागज आए ना पिछों उदों पता चलिया। उदा कहना अम्मी मैंने पैसे दे दे, मैं जाना किते, ते ये नहीं सी दसदा भी मैं भर्ती हो गया। सही, ते फिर भर्ती होया, मुंडियां दे नाल चल गया, वजीरिस्तान होया सी जाके। उत्थों जदों आना 6 महीने बाद आना, पैसे घल देने, आप भी कदी आ जाना, ते इन्ना तंग नहीं सी करदा। आ हुण भी जदों शहीद होया वा 15 दिन, 6 महीने बाद आया सी, 15 दिन घर रह के गया ते 15 दिनों बाद शहीद हो के घर आ गया। बस यही है। कितने बच्चे हैं आपके? और मेरे बच्चे फौत हो गए, एक नूं तां 6 महीने हो गए फौत होए नूं, वड्डे नूं। एक पहलों फौत हो गया सी। 4 बेटे सी, 3 फौत हो गए, एक शहीद हो गया, एक आ बस। जी नाज़रीन, माशाल्लाह, आपको पता है कि मौत नहीं सी तंग करदा हुंदा। जदों भी किते जाना उन्हें अपने पैसे जोड़ लैंदा सी, जिथे भी जाना किते। बिजली का काम करदा सी, काम जिद्दन छुट्टी होनी उदन भी उन्हें काम करना, खेडन भी जाना, जिथे किते होना ना भी खेडां वा उत्थे टूर्नामेंट च भी चल जाना, खेडां च भी चले जाना, उदां भी खेडन। हाकी दा खिलाड़ी बथेरा सी, इनाम भी बथेरे मिलदे सी उन्हें, पर ओहदी लिखी है नहीं सी। 5 बजे शहीद होया, रात नूं 10 बजे सानू पता चलिया, सानू नहीं सी पता, तो सुबह 4 बजे इत्थे घर आ गए। जी नाज़रीन, शहीद के 2 भाई और अल्लाह की रज़ा से वो भी अपने भाई के पास हैं। तो नाज़रीन, जैसा आपको पता है कि मौत बरहक है, ये आनी है। घर में रहें या वतन की हिफाजत करें, ये हर हाल में आनी है। ये अल्लाह ने हर नफ्स को मौत का ज़ायक़ा चखाना है। तो इस रास्ते की मौत नसीबों वालों को आती है। ये आपके सामने मिसाल है कि कुछ अरसा पहले भी उनके भाई फौत हो गए, दूसरे भाई भी फौत हो गए, तो अल्लाह ने इनको ये शहादत के मकाम के लिए चुना। अभी ये एक इनका भाई है, तो ये जो मेरे साथ बैठे हैं, तो अल्लाह ताला इनको ज़िंदगी दे, अपनी वालदा का सहारा बनाएं।
تو ناظرین یہ ہے جن کو اللہ چنتا ہے، جس بڑی مقصد کے لیے چنتا ہے، ان کو پھر بڑے اعزاز سے نوازتا ہے. ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਵਾ 8 ਸਾਲ ਦਾ ਤੇ 2-3 ਸਾਲ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹੈ. چھوٹے ہی ہے بچے. تو آپ بتائیں کہ بھائی آپ کا نور الحسن کے ساتھ کس طرح کا وقت گزرا، کس طرح کا آپ نے ان کو بھائی دیکھا؟ جی وعلیکم السلام. وہ مجھ سے 2 بڑی بہنیں ہیں، اس سے بڑا یہ نور الحسن میرا بھائی تھا. ٹھیک ہے، تو وہ ہمارا وہ اسی طرح تھا کہ جس طرح دوست ہیں، اچھے جاتا ہے کدھر جانا کہنا وہ آپ کو ساتھ لے جاتا ہوں، ایسے ہی بس کوئی چیز کام ہے کہنا یہ کام کر لو، بس میں کر لیتا ہوں، آج باقی میں آؤں گا کروں گا، باقی بیٹھ کے کر لیں گے. بس ایسے ہی جدھر جانا کہنا بس ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. تو ایسے ہی میں نے اپلائی بھی کیا تھا. مجھے کہتے کہ آپ کوئی بات نہیں، آپ کوئی کام کریں ادھر. میں نے ابھی 4-5 سال ہے، میں نے ہو جانا ریٹائر وغیرہ، پھر آپ ادھر اپنا کاروبار وغیرہ کریں گے. تو ایسا ہی تقریباً 11 سال کی سروس تھی ان کی ابھی ہوئی. تو انہوں نے ابھی ایک ٹور ادھر کانگو کا بھی لگایا، افریقہ کا، شمالی وزیرستان میں بھی رہے ہیں. جب سروس شروع کی تھی شمالی وزیرستان میں آپریشن تھا ادھر تھی. بھائی کو پہلے بھی ایسے چانس آتے رہتے ہیں، پہلے بھی ضربیں لگی ہوئی ہیں. وہ ادھر صوبیدار تھا غلام دستگیر صاحب، انہوں نے بتایا تھا کہ یہ نور بھائی کا یہ تقریباً 18ویں نشان اس کو نا 18ویں دفعہ یہ نا جب اس کو ضربیں لگتی تھی پہلے بھی، لیکن یہ زخمی ہوتے رہتے ہیں. کبھی اس نے بتایا ہی نہیں کسی کو بھی، ہمیں تو پتہ بتایا بھی نہیں تھا کبھی. ایسے بس بتا دینا کہنا ٹھیک ہے بس میں چھٹی آیا ہوں، ویسے 10 دن 12 دن ریسٹ کرنی ہو چلے جانا پھر. تو وہ بھی کہتے یہ ایسے ہی ہے، یہ ہماری یونٹ کا سب سے جس کو کہتے ہیں نا پاورفل آدمی ہے. یہ ایسا ہی سبھی کے ساتھ کہتا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے نہیں بندہ کہیں گیا یا گھر یا باہر پتہ ہی نہیں ہوتا کس طرح سے اسی طرح جاتا ہے. جی ناظرین، بڑا عجیب اتفاق ہے. دیکھیں کہ 18 دفعہ زخمی ہوئے تو مجھے وہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ یاد آ گیا کہ ان کے جسم کا بھی کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جس پر جنگ کے دوران زخم نہ آئے ہوں. تو یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے ناظرین کہ جنگ کے زخم جو ہیں یہ خود گواہی دیں گے قیامت کے روز کہ یہ اللہ کے راستے کے زخم ہیں. تو نور الحسن بھی اللہ کے شعروں میں سے ایک شعر تھا کہ اتنی دفعہ زخمی ہوا تو اللہ نے ہر دفعہ ان کو بچایا، ہر دفعہ ان کو غازی بنایا. تو پھر یہ آخر میں یہ شہادت کا جب یہ نا لاسٹ ٹائم آئے تھے نا گھر، تو اسی طرح دوست و احباب سب اکٹھے ہوئے ادھر چونک میں نا، وہ سبھی کہتے ہیں نور الحسن اپنے گاؤں کے کتنے شہید ہیں، اپنے گاؤں کے کتنے فوجی ہیں، لیکن شہادت جب 1965 کی جنگ تھی نا، وہ سپاہی مقبول حسین وہ ہمارے گاؤں کے تھے. ٹھیک ہے، تو اس نے کہا کہ وہ ہمارے پہلی نسلوں کے اب ہمارے گاؤں میں اتنے فوجی ہیں، اتنے ہر گلی میں ایک کوئی نہ کوئی بندہ سروس کر رہا ہے، کوئی لٹایا رہا ہے، کوئی ایسے ہے کوئی ایسے ہے، تو لیکن کوئی شہید نہیں ہو کے آ رہا. تو کافی سارے کھڑے تھے ادھر تھے. اس نے بولا انشاءاللہ میں اب جب آؤں گا میں شہید ہو کے آؤں گا. اللہ اکبر، ایسی بات کہی کہ کیا بات ہے. ناظرین، یہ جو سرحدوں پر ہمارے پہرا دیتے ہیں، ہم اکثر کہتا ہوں یہ اللہ کے ولی ہیں. ان کے کہے ہوئے لفظوں کی اللہ لاج رکھتا ہے اور یہ اللہ کے برگزیدہ بندے ہوتے ہیں. یہ کلمے کی بنیاد پر بننے والے وطن کے رکھوالے ہیں، اس کی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں. تو اللہ ان کے قول کو ثابت کر کے پھر دکھاتا ہے. یہ بڑے اللہ کے پہنچے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. ان کو اللہ آنے والا وقت پہلے بتا دیتا ہے، الہام ہو جاتا ہے. اچھا یہ آپ بتائیے کہ آپ بتا رہے تھے کہ تقریباً 10-12 سال سروس ہو چکی تھی، تقریباً 11 سال کچھ ماہ ہوئی تھی. تو کہاں کہاں انہوں نے ذمہ داری؟ ایک تو کانگو آپ نے بتایا، اس کے یہ علاوہ کانگو گئے ہیں، یہ شمالی وزیرستان میں کافی عرصہ رہے ہیں. یہ کاڑا اس کی یونٹ تھی 57 پنجاب کی، تو وہ ادھر ترکھم بارڈر پہ بہت عرصہ رہے ہیں یہ والے. ایسے ہی بار پھر لاسٹ ٹائم ہے یہ آزاد کشمیر دیوا سیکٹر میں جہاں شہادت ہوئی ہے بھائی کی، یہ ادھر تھے. تو بس ایسا ہی محسوس ہی نہیں ہوا، یعنی کہ پتہ نہیں چلنا دیتا کہ میں ادھر آتا ہوں ایسا جانا ہے. بعض وقت کہنا میں ادھر آ گا کہ مجھے لے جائیں ادھر بس پہ اسٹاپ پہ جانا. وہ اب ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب کوئی کال آتی ہے دیکھیں بھائی کی کال نہ ہو، ایسے ہی چیز محسوس ہوتی ہے. میں ادھر اس ملک چلا جا 16 سال ਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ ਤੇ 9 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ ਨੂੰ. 16 ਸਾਲ 17 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਤੀ, 29 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਜਦੋਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪਾ ਲਈ. بھرپور جوانی میں اللہ تعالیٰ نے. ہاں جی، تصویر دیکھی ہے. اچھا یہ بھائی بتائیے کہ جب وہ مارکا جو ہوا ذرا اس کی تفصیل بتائیے کہ دیوا سیکٹر میں کس طرح کس ڈیٹ کو مارکا ہوا اور کس طرح ہوا، اور شہادت کا جو تھا وہ مقام اپنا سارا وہ نا سپاہی عمران تھا بھائی کے ساتھ، اس نے بتایا وہ ساتھ آیا تھا ادھر ہمارے ادھر. وہ
सांगले के साथ गाँव है, उधर रहता है, जी। लेकिन उसका बड़ा भाई हमारे गाँव में रहता है। जी जी मैं रात को खाना खा के निकला बाहर, जी मुझे ना उस इमरान उसके लड़के का नाम है जो बाइक के साथ ना यूनिट के साथ उधर मोर्चाबंदी में साथ था, जी जी